أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پاکستان ویمن رائٹس کی جانب سے عملتا پارے بولی رہے ہیں. آئیں کہ علم ہونوں کہ انشاءاللہ 11 اپریل دینی پورے پاکستان پورے انٹرنیشنل طرز سے میمن ڈے بنائے ہونا چاہیے. الحمدللہ پاکستان میمن رائٹس بھی ان سلسلے میں بنائے دی ہوئے. بدے میمن برادری سے, بدے میمن گروپ سے, ممبر سے, بدے سے مجھے درخواست ہے کہ پلیز پاکستان میں, کراچی میں, پورے پاکستان میں, پورے انٹرنیشنل سطح تے پاکی میمن ڈے منانو پڑے. میمن ڈے بنائے تو پانچ یکجہتی تھی نہیں, پانچ ایکو بننو, پانچ ایکتا تھی نہیں. ایکتا تھی نہیں تو پانچ گھنا مسائل حل تھی ویندا ان شاء اللہ. کیونکہ میمن برادری واحد برادری ہے جو کہ ہر جگہ تے, ہر ملک میں, ہر ریاست میں پوتے کنٹریبیوشن جو کردار ادا کرے تھی اور نمایاں مقام آئے. الحمدللہ خدمت کے شعبے میں, فلاحی کم میں, شعبے میں, ہر شعبے میں میمن برادری جو ماشاء اللہ اعلیٰ مقام ہے. تو ہم بدے سے ریکویسٹ کرنا تو 11 اپریل جینی پوری دنیا میں انٹرنیشنل طرز سے جو میمن ڈے بنانے میں اچھی رہی ہے تو پاکستان میں کراچی میں بھی بنانے میں اچھے, انہیں پورے لاہور میں, پنجاب میں, چاروں صوبے میں بنانے میں اچھے. ان شاء اللہ اللہ چاہوں بہت کامیابی سے ہم کنار تھینوں. السلام علیکم. پاکستان میمن رائٹس, الطاف پارک.